ہمارے مسلوں کا لیے ہے نماز ذکر درو شریف کی کثرت چھوٹا سا درو شریف اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ نبی, علی نبی چھوٹا سا درو شریف اور ایک حدیث میں عجیب بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دس مرتبہ درو شریف پڑے کتنی مرتبہ دس مرتبہ دس مرتبہ دروش نہیں پڑے روزانہ فرمایا قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کرنا میرے لیے واجب ہو جائے گا یہ شوق میں تو آپ نے فرمایا روشن رات یعنی جمعہ رات روشن دن یعنی جمعہ کا دن اس میں کثرت سے دروشری پڑا کرو تمہارا دروشری میرے پر پیش کیا جاتا ہے اور اگلی بات کمال کی آپ نے فرمایا جو میرے پر درود بھیجے گا نا میں اس کے لیے دعا بھی کروں گا استغفار بھی کروں گا اور ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا جو آدمی میرے پر دروش پڑھتا ہے جب تک وہ درود شریف پڑھتا رہے گا اللہ کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہیں گے اب اس کی مرضی ہے کہ درود شریف تھوڑا پڑھے کہ زیادہ پڑھے اس کی مرضی ہے زندگیاں آسان ہو جائیں جب اعمال اچھے ہوں نماز ہو قرآن کی تلاوت ہو گھر گھر قرآن کی تلاوت ہو گھر کا ہر فرد قرآن پڑھے گھروں سے نحوستیں ختم گھروں سے پریشانیاں ختم گھروں سے مصیبتیں ختم گھروں میں رحمتیں آئیں گی برکتیں آئیں گی خیریں آئیں گی ہاں رحمت کے فرشتے آئیں گے شیطانی اثرات ختم ہو جائیں گے قرآن سے قرآن ایک آدمی آیا کہنے کہ مالی صاحب کوئی وظیفہ بتاؤ بڑی پریشانی ہے کیا بتاؤ کوئی وظیفہ بتاؤ اس سے کہا بھائی قرآن کی تلاوت کیا کرو قرآن کی کہتا ہاں قرآن کی تلاوت تو کریں گے کوئی وظیفہ تو بتاؤ <laughs> کیا کہہ ہے ہاں قرآن کی تلاوت تو کریں گے کوئی وظیفہ تو بتاؤ بھائی قرآن وظیفہ ہے قرآن روزانہ ایک سپارہ مہینے میں قرآن ختم سال میں بارہ چلو آدھا سپارہ دو مہینے میں ختم سال میں کتنے چھ چلو پاؤ سپارہ چار میں ختم سال میں تین اب ہم دیکھیں ہمارا قرآن سال میں بارہ مرتبہ ختم ہوا چھ مرتبہ تین مرتبہ کب کتنا ہم نے قرآن پڑھا گھروں سے نت ختم ہو قرآن کا قرآن پڑھے صحابی نے رات کو قرآن پڑھنا شروع کیا رات کو تو گھوڑا بندھا پاس سو رہا تھا گھوڑا بدکنے لگا یہ ڈرے کہ گھوڑے کا پاؤں بچے پر نہ آ جائے جب قرآن پڑھیں گھوڑا بت جب قرآن پڑھیں گھوڑا عجیب بات نہیں جب سلام پھیرا دیکھا گھوڑا کیوں بدک رہا ہے تو ایک نور ہی نور ہے سفید بادل کی طرح آسمان پہ اور آسمان کی طرف اٹھتا چلا جا رہا ہے اور آنکھوں سے اوجھل ہو گیا صبح کو اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سارا قصہ سنایا تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہ آسمان سے فرشتے اترے تھے تمہارا قرآن سننے کے لیے اور اگر تم صبح تک پڑھتے رہتے نا تو ساری دنیا فرشتوں کو دیکھ لیتی ہے قرآن کی تلاوت ہو یہ جذبہ ہو اللہ کا ذکر کرنا ہے سب کے پاس تسبیح ہو تسبیح ہو تسبیح ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سو مرتبہ پڑھے لا الہ الا اللہ کتنی مرتبہ سو مرتبہ جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کا چہرہ چودویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ اس کا اقرار کثرت سے کرتے رہا کرو پہلے اس سے کہ وہ وقت آ جائے کہ تم یہ کلمہ کہہ نہ سکو او ہو جو مر گیا کلمہ پڑھنے کا وقت ختم ہم نے بھی مر جانا ہے ابھی ہم زندہ ہیں ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم کیا پڑھیں لا الہ الا اللہ گھر جا رہے ہیں دفتر جا رہے ہیں مسجد جا رہے ہیں کیا پڑھتے جا رہے ہیں لا الہ الا اللہ آپ نے فرمایا اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو صحابہ نے عرض کیا حضور ایمان کو کیسے تازہ کریں کیا فرمایا لا الہ الا اللہ اس کو کسرت سے پڑا کرو کثرت سے پڑا کرو ایک صحابی نے عرض کیا حضور اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً نیکی کا کام کر لیا کرو تاکہ گناہ کی نو دھل جائے صحابہ نے کیا, اس کا پڑھنا بھی نیکیوں میں شامل ہے فرمایا یہ تو سب سے افضل نیکی ہے یہ شوق پیدا ہو آپ نے فرمایا جو کثرت سے استغفار کرے گا اللہ ہر تنگی سے اسے نکالے گا پریشانیوں سے بچائے گا اللہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ وہموں گمان بھی دیں گا استغفار پر وعد ہے لَوْ لَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تم استغفار کیوں نہیں کرتے کہ تم پہ رحمت کیا جائے استغفار پر فَقُلْ تُسْتَغْفِرُونَ رَبَّكُمْ انهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَل لَّكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَل لَّكُمْ أَنْهَارًا تم استفار کیوں نہیں کرتے کہ استفار کرو گے تو کیا ہوگا استفار پر وعدہ ہے ایک تو اللہ کیا ہے گناہ maaf کر دیں گے اور پھر کیا ہوگا اللہ تمہاری مدد کریں گے مال سے اولاد سے اولاد بھی بیٹے دیں گے مال بھی دیں گے اور اللہ کیا ہے موسر دار بارشیں بھی دیں گے ماں کیا ہے کھیتیوں میں برکت نہروں میں برکت باغات میں برکت یہ وعدے استغفار پر ہیں ہاں یہ محنت ہو رہی تبلیغ میں سب کا رخ اللہ کی طرف پھرے نماز کی فضا بنے قرآن کی ذکر کی فضا بنے دین سیکھنے کا شوق پیدا ہو جائے اللہ سے مانگنے کی فضا بن جائے ہم سب کس کے محتاج ہیں تھوڑے محتاج ہیں کہ زیادہ زیادہ کے بہت زیادہ بہت زیادہ کہ حد زیادہ تو پھر دعائیں تھوڑی ہوں کہ زیادہ مختصر ہوں کہ لمبی کبھی کبھی کے بار بار صبح کس سے مانگنا ہے شام کس سے مانگنا ہے گھر سے نکلتے ہوئے کس سے مانگنا ہے گھر میں داخل ہوتے کس سے مانگنا ہے دعائیں مسلوں کا حل دعا مسلوں کا حل کیا ہے دعا اللہ سے مانگنا اللہ کے سامنے گڑ گڑانا. حدیث میں آتا ہے اللہ کو پسند ہے کون لوگ جو دعاؤں میں اللہ کے سامنے گریا ساری گڑ گڑائے حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا دعا میں تکرار کرو تکرار کرو بار بار دہراؤ کیا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام

جو اللہ سے مانگتا نہیں اللہ اس سے ناراض ہو جاتے اللہ اس سے کیا ہو جاتے ہیں ناراض ہو جاتے ہیں ہمارے مسئلوں کا حل ہمارے مسئلوں کا حل اللہ کی طرف رجوع ہے ہمارے مسئلوں کا حل نماز ہے ہمارے مسئلوں کا حل قرآن ہے ہمارے مسئلوں کا حل دعا ہے دعا ہے دعا ہے, دعا ہے ایک صحابی ہے اور اس کے حضور رات مجھے بچھو نے ڈس لیا مجھے بچھو نے فرمایا اگر تم نے یہ دعا پڑی ہوتی تو بچھو نقصان نہ پہنچا سکتا کیا خلق دعا بتائیں اللہ کے نبی کا گزر ہوا ایک صحابی کو دیکھا فرمایا تم پریشان لگ رہے ہو عرض کیا جی ہاں حضور بہت پریشان ہوں اور قرضے چڑھے ہوئے ہیں پریشانیوں نے گھیرا ہوا ہے اس لیے پریشان بیٹھا ہوں فرمایا میں تمہیں ایسی دعا بتاؤں پریشانیاں ختم ہو جائیں قرضے ادا ہو جائیں کہ جی بتائیں کہ یہ دعا پڑا کرو اللہ اعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من الجبن والبخل واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اصحاب فرماتے ہیں میں یہ دعا پڑھتا رہا پڑھتا میری پریشانیاں بھی دور ہو میرے قرضے بھی ادا ہو گئے حضرت فاطمہ رضي عنہ ائیں اللہ کے نبی فقریاں تقسیم فرما رہے ہیں اللہ کی نبی نے فرمایا فاطمہ چاہو تو پانچ بکریاں لے لو چاہو تو پانچ اللہ کے کلمات سیکھ لو حضور بکریاں رہنے دیں پانچ کلمات سکھائیں آپ نے سکھایا یا اول الاولین و یا آخر الاخرین و یا ذل قوت المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین واپس آئی نا تو حضرت علی حضرانو انتظار میں تھے کہ کچھ لے کر آئیں گی پوچھا فاطمہ کیا بنا جواب سنو کہ میں دنیا کا مال لینے گئی تھی لیکن آخرت کا سامان لے کر آئی جی تو علی نے فرمایا بھرمایا ہا موکی یہ آج کا دن تیری زندگی کا سب سے بہتر دن ہے تو نے بہت اچھا فیصلہ کیا کوئی بات نہیں اور اس سے زیادہ عجیب بات فاطمہ فاتمہ آٹا چکی خود چلاتی ہیں آٹا خود پیستی ہیں ہاتھوں پہ نشان پڑ گئے جھاڑو خود دیتی ہیں کپڑے مہلے رہتے ہیں پانی مشکیزے میں بھر کے خود لاتی ہیں سینے پہ نشان پڑ گئے کون جنت کی عورتوں کی سردار اللہ کے نبی کے پاس غلام آئے آپ غلام تقسیم کر رہے ہیں لوگوں میں حضرت فاطمہ آئیں غلام لینے اللہ کے نبی نے فرمایا فاطمہ میں تمہیں غلام سے بہتر چیز نہ بتاؤں رات کو سوتے وقت تیتیس مرتبہ سبحان اللہ تیتیس مرتبہ الحمدللہ چونتیس مرتبہ اللہ اکبر یہ پڑھ لیا کرو یہ تمہارے لیے غلام سے بہتر ہے حضرت فاطمہ نے کیا جواب دیا میں اللہ اور اس کے رسول کی تقسیم پر کیا ہوں یہ محنت ہو رہی اعمال سے زندگی بنے یہ ذہن بنے اعمال کا اہتمام آئے دعاؤں کا اہتمام آئے اللہ سے مانگنے والے بنے اللہ سے مانگنے والے بنے صبح اللہ سے مانگیں شام اللہ سے مانگیں صبح کی دعائیں ہیں شام کی دعائیں ہیں موقع موقع کی دعائیں ہیں زندگیاں پھر آسان ہوں گی چیزوں کی کثرت سے نہیں مال کی کثرت سے نہیں حکومتوں کے بدلنے سے نہیں ہاں اعمال اچھے ہوں گے تو حالات اچھے ہوں گے اعمال خراب ہوں گے حالات خراب ہو جائیں گے اعمال اچھے کب ہوں گے جب یقین بنے گا یہ محنت ہے اللہ کی ذات پر یقین آئے جنت کا یقین آئے جہنم کا یقین آئے آخرت کا یقین آئے مرنے کے بعد اٹھنے کا یقین آئے حساب کتاب کا یقین آئے فرشتوں پر یقین آئے تقدیر پر یقین آئے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے حساب کتاب ہونا ہے اللہ دیکھ رہے اور اللہ سن رہے اور اللہ شارک سے زیادہ قریب ہیں اور اللہ کے پاس لوٹ کے جانا ہے یہ بات دل و دماغ میں رچ جائے بس جائے ڈاکٹر علاج بعد میں کرتا ہے تشخیص پہلے کرتا ہے اگر بغیر تشخیص کے علاج کیا تو بیماری اور خراب ہو جائے گی یہ کیوں بگاڑ ہے یہ کیوں شر ہے کیوں فتنے ہیں کیوں مسائل ہیں کیوں پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں اللہ نے وجہ بتائی ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت جو بھی تم پر مصیبت آتی تمہارے گناہوں کی وجہ سے ظاہر